वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल को आज हम याद कर रहे हैं। आज उनकी शायरी से पाकिस्तानी कौम क्या सीख सकती है और आज 63 सालों में हमने क्या उनके ख्वाब की कोई ताबीर पा सके हैं, इस पर हम बात करें और यही हमारा मौजू है। इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मारूफ शायर कॉलम निगार जनाब खालिद अहमद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम खालिद अहमद साहब। वालेकुम सलाम सर। खालिद अहमद साहब, ये फरमाइएगा कि ये आज जब हम अल्लामा इकबाल की शायरी को याद करते हैं तो उनकी शायरी तो बहुत आफाकी नोयत की थी, बहुत कुछ उससे सीखा जा सकता था, लेकिन यूं महसूस होता है कि हमने बतौर अवाम भी उस शायरी को भुला दिया और हमारे हुक्मरानों ने तो कभी उसको पढ़ने की जहमत ही गवारा नहीं की। आज किस तरह देखते हैं आप 63 साल बाद पाकिस्तान को? बात यह है कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो है ना, वो एक इफ्तिका के शायर हैं जी। वो आप देख लें कि खता इसमें बंदे की सरकार क्या थी और बायद कर अल्लाह में शख्स तक आते आते इकबाल ने क्या इफ्तिका हासिल किया। वो ज़हनी इफ्तिका, फिक्री इफ्तिका और हमारे लिए एक कौमी जो है इफ्तिका, उसका पैगाम रखता है। वो कहते हैं कि हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। सही। अगर हर फर्द मिल्लत के मुकद्दर का सितारा हो जाए तो ये कौम से कहकशां हो जाएगी। दुरुस्त। बात सिर्फ इतनी है कि ये हकीकत है कि हमारा जो कायदीन का गिरोह है, इसमें से कोई अदब से दिलचस्पी रखने वाला शख्स ही नहीं मिलता। और उसके बाद इससे भी ज्यादा ये है कि वो इकबाल को एक मुश्किल शायर समझकर उन्होंने नजरअंदाज कर दिया। हालांकि इकबाल से ज्यादा आसान शायर कोई है ही नहीं। सही। अगर आपके अंदर आपके दिल में जज्बा है कुछ बनने का या कौम को बनाने का, तो इकबाल से बेहतर जो है नुस्खा किसी और किसी के पास नहीं है। सही। इकबाल जो हमें रास्ता दिखलाता है, अगर हम उस पर चले होते तो आज पता नहीं हम कहाँ होते। अच्छा खालिद अहमद साहब, एक तासुर यह है कि उनकी जो फारसी में शायरी है वो ज्यादा बेहतर है उर्दू की निस्बत, ये बात ये बिल्कुल जो है, इसलिए ये तासुर है कि वो फारसी बहुत अच्छी जानते थे और फारसी का उनका इल्म बहुत वसी था। बात यह है कि उन्होंने फारसी को अपना जरिया इज़हार बनाया था, वो बड़े शरीर के मुसलमानों के लिए नहीं बनाया था। ये वो एरियाज थे जो पाकिस्तान से यानी कि जनूबी एशिया से एडजेसेंट एरियाज थे जो रूस तक जाते थे। इन सब में फारसी जुबान न सिर्फ ये कि बोली समझी जाती थी, बल्कि वहां पर वो फारसी शेर का बहुत अमल दखल था जिंदगी में। लिहाजा वो अपने पैगाम को वसअत देने के लिए फारसी को इस्तेमाल किया और बिलाशुबा फारसी में जो कुछ उन्होंने कहा है वो निस्बतन आसान है उर्दू में कहे हुए थे। अच्छा खालिद अहमद साहब, ये कि वो बिल्कुल लोगों की जो आम बोलचाल है उसके नजदीक है। लिहाजा वो जो शायरी है उसने बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट किया पूरी दुनिया में। और उसके बाद उसको अरबी में भी ट्रांसलेट किया गया और वहां पर भी अरब वर्ल्ड के अंदर भी इकबाल जो है शायर के तौर पर पहचाना गया। उसकी फिक्र ने पूरी मिल्लत को एक नई जिंदगी दी। अच्छा ये बताइएगा कि जो मौजूदा सूरत हाल है, हम देखते हैं कि उस किस्म की इनकलाबी शायरी वाले लोग अब सामने नहीं आते, जिस तरह इकबाल आए, फैज अहमद फैज आए, बल्कि अब तो जो नौजवान नस्ल है वो इश्किया शायरी ज्यादा पसंद करती है। आज उनके रोल मॉडल वसी शाह, फरत अब्बास शाह जैसे लोग हैं। ये क्या जो चेंज आया हमारे, इसको आप किस तरह देखते हैं? मैं ये करूंगा कि इकबाल जब अपनी पीक पर थे तो उस वक्त अख्तर शिरानी भी मौजूद थे और अख्तर शिरानी कोई छोटे शायर नहीं थे, बहुत अच्छे शायर थे। जी हाँ। लिहाजा अख्तर शिरानी इकबाल के होते हुए हो सकते हैं, तो जो मौजूदा नौजवान शुअरा हैं जो इश्क और मोहब्बत पर बहुत ज्यादा जोर देते हैं, उनके साथ और बहुत से लोग होंगे जो इकबाल के पैरोकार होंगे। मैं तो नहीं समझता कि ये इस चीज की निशानी है कि वो जो बाकी अदब जो है वो भी इसी रंग का है, वो मुख्तलिफ रंगों के हैं और हर रंग की अपनी एक अहमियत होती है, ये भी एक अहमियत रखते हैं। और वो जो बाकी अदब है पाकिस्तानी अदब जो अपनी शनाख्त भी रखता है और पहचान भी रखता है जी, उसकी भी एक अदब है। अच्छा ये फरमाइएगा कि एक तासुर ये भी है कि हमने उर्दू को इस तरह प्रमोट नहीं किया पाकिस्तान में जिस तरह इंडिया ने हिंदुस्तान में अपनी जुबान को प्रमोट किया है, बल्कि यहाँ से भी लोग उर्दू गाने लिख के उसको हिंदी में डब करके वहां करते रहे, यहाँ की शायरी को वहां पे चोरी करते रहे। ये जो हमारा अलमिया है इसको आप किस तरह देखते हैं?
یہ بات یہ ہے کہ وہ جو ہے نا بھارت کی بات جب آپ کرتے ہیں تو ان کے ساتھ معاملات کچھ اور ہیں، ہمارے ہاں معاملات کچھ اور ہیں. ہمارے معاملات یہ ہیں کہ جب تک ہم قوم، ملک، اس کی سرزمین سے اپنے آپ کو وابستہ نہیں کریں گے اس وقت بات نہیں بنے گی. ان لوگوں نے جو کچھ بھی کیا انہوں نے ایک یکجہتی پیدا کرنے کے لیے کیا، اور انہوں نے پاکستان سے بہت سے چیزیں مستعار لے کر ان کو اپنے نام سے انہوں نے چلا لیا. صحیح. وہ ایک علیحدہ کہانی، ایک علیحدہ چیپٹر ہے. اچھا خالد صاحب، آج کل بڑی مایوسی ہے نوجوان نسل کے اندر، کیونکہ اقبال نے نوجوانوں کی شاعری کی، نوجوانوں کے لیے بات کی، مگر آج کا نوجوان بہت مایوس نظر آتا ہے پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے. آپ کی کرنٹ افیئرز پر، حالات حاضرہ پر بڑی گہری نظر ہے، ریگولر آپ کے آرٹیکلز بھی آتے ہیں. یہ مایوسی کیوں بڑھ رہی ہے؟ اس کا کیا تدارک ہے؟ دیکھیں یہ مایوسی جو ہے نا وہ تو کفر ہے نا، بلکہ انسانوں سے بھی نہیں مایوس ہونا چاہیے جہاں تک میں سمجھتا ہوں. وہ یہ ہے کہ آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ بے شمار گانے بنتے ہیں، بے شمار ٹی وی پر آپ چیزیں سنتے ہیں، کرتے ہیں. کبھی اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو آپ دیکھیں کہ آپ کا بچہ جو ہے جس کے کبھی پاؤں پر زمین پر اس نے پاؤں رکھے ہوتے ہیں جی، تو وہ جب کوئی گانا گاتا ہوا نظر آتا ہے تو وہ پاکستان پاکستان کر رہا ہوتا ہے. اس سے لگتا ہے کہ ہمارا تو پتہ نہیں کیا معاملہ ہے اور لیے اللہ نے کیا منتخب کر رکھا ہے. ان لوگوں کے جو ہے جو ہم پر حکومت چلاتے ہیں اور اپنی باتیں بھی درستتے ہیں، ان لوگوں کے کہنے سے کچھ نہیں فرق پڑے گا. فرق پڑے گا اس چیز سے جو ہمارے معصوم دلوں کے حامل، معصوم ہونٹوں سے نکلنے والی باتیں ہیں نا، انہی نے پرویل کرنا، انہی نے زندہ رہنا. صحیح. اقبال زندہ رہے گا، اقبال کا یہ ملک زندہ رہے گا، اقبال کے چاہنے والے زندہ رہیں گے ہمیشہ، پاکستان زندہ رہے گا، پاکستانی زندہ رہے گا. اچھا یہ بتائیے گا کہ قائد اعظم اور علامہ اقبال جیسے لوگ جو نظر آئے ہمیں تحریک پاکستان کے اندر، ایک تو بدقسمتی سے اس کے بعد ان کو بڑی جلدی رخصت ہونا پڑا، کئی لوگوں کو منظر سے ویسے ہٹا دیا گیا، تو آج ہمیں اس قسم کی نہ تو قیادت نظر آتی ہے 63 سالوں کے اندر، نہ وہ لوگ نظر آتے ہیں. کوئی آپ کو امکان نظر آ رہا ہے مستقبل قریب میں کوئی شخصیت ایسی؟ بات یہ مبین صاحب کہ وہ جو غلطیاں کی ہیں اس میں سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ ہم نے اپنی قومی لیڈرشپ کو ایبڈو کر کے ایک طرف بٹھا دیا. درست ہے. وہ بہت بڑی غلطی تھی. جی ہاں. اس کے بعد اس سے بڑی غلطی یہ تھی کہ آپ نے پولیٹیکل پارٹی ایسی غیر دفاعی انتخابات کروا کے آپ 11 سال گزار. اس کے بعد جو ہے اب جو اصل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو پولیٹیکل عمل ہے جی اس کو جاری رہنا چاہیے اور لوگوں کو فیصلہ کر لینا دینا چاہیے کہ ہم نے کس کے ساتھ چلنا ہے. ان لوگوں کے ساتھ چلنا ہے جو خود انحصاری کا سبق دیتے ہیں، یا ان کے ساتھ چلنا ہے جو ہاتھ پھیلائے کھڑے رہتے ہیں ہر موقع پر. صحیح. ہر بات پر کچھ نہ کچھ ہمیں مل جائے گا باہر سے. یہ باتیں جو ہے یہ سوچنے کی ہیں اور سمجھنے کی ہیں. درست. تب تک ہم اپنے آپ پر انحصار کرنے کی قوت کے ساتھ نہیں اٹھ کھڑے ہوتے، ہمارے ساتھ یہی کچھ ہوتا رہے گا. یہ واقعی آپ نے بالکل درست کہا. جب تک ہم دوسروں پہ انحصار کرتے رہیں گے مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو آپ مستقبل قریب کے اندر کو فوری طور پر کوئی دیکھ رہے ہیں اصلاح کا پہلو، کو روشنی کی کرن؟ آپ کو بات یہ ہے کہ آپ کے عوام جو ہے جی وہ ایک چیز کو پسند نہیں کرتے. اگر آپ کسی آدمی سے کہیں کہ یار میرے پاس کچھ تھوڑے سے پیسے ہیں لیکن زکوٰۃ کے ہیں، کیا تم لینا پسند کرو گے؟ تو وہ انکار کر دے گا. صحیح. بالکل. بات یہ ہے کہ آپ ایک باوقار محنت کش قوم کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ کیا لوگ پیدا ہوں گے. لوگ تو پیدا ہو چکے ہیں. صحیح. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ لوگ جو ہیں وہ سب دیکھے والے چہروں سے وہ جو ہے ان کو اندر تک جان چکے ہیں. لہذا یہ اب ممکن نہیں ہے کہ اب وہ لوگ دوبارہ برسرفدار آئیں جو اس بار برسرفدار آ گئے تھے. بالکل. اب دوسری پارٹی جو ہے نا اس کے امکانات ہیں کیونکہ وہ خود انحصاری کی بات کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ. ہو سکتا ہے میری آپ اس بات سے اتفاق نہ کریں، لیکن میرا ذاتی پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اب ان لوگوں کو باری ملنا چاہیے جنہوں نے پاکستان کو ایٹمی قوت کا مالک بنایا، اس کا اظہار کیا. دیکھیں ہم ایٹمی قوت کے مالک تھے، لیکن اصل بات یہ تھی کہ جب ہم نے قوم کی حیثیت سے اس کے اظہار کا فیصلہ کیا،
وہ بڑی بات تھی. صحیح اور بالکل. میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جن لوگوں نے اس وقت بھی ان کا ساتھ دیا اور اس وقت بھی ساتھ دیا وہی لوگ ہیں جو ایک بار پھر ان کو برسر سلام لائیں گے. اگر اس بار انہوں نے ویسی ہی کارکردگی نہ دکھائی تو پھر بات دوسری ہوگی, لیکن ان کا چانس جو ہے بھی بنتا ہے. بہت شکریہ خالد صاحب, انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. جی ناظرین, معروف شاعر کالم نگار خالد احمد ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. علامہ اقبال کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ اس قوم میں ابھی بھی بہت زیادہ پوٹینشیل موجود ہے. یہ ایک محنت اور جفا کش قوم ہے, اس لیے مایوسی گناہ ہے, اور وہ بالکل مایوس نہیں ہے. انہیں آج بھی بہتری کی امید موجود ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر پولیٹیکل سیٹ اپ پاکستان کے اندر چلتا رہتا, انتخابات ہوتے رہتے, جس پر ناظرین ظاہر ہے مختلف لوگ پہلے بھی یہ بات کہتے رہے ہیں, پاکستان کے مختلف تاریخ دان مورخ اس بات سے متفق ہے کہ اگر پاکستان میں بھی انڈیا کی طرح جمہوری سیٹ اپ مسلسل چلتا رہتا تو شاید آج ہمارے حالات بہت مختلف ہوتے. امید یہ کی جانی چاہیے کہ اب آئندہ یہ جمہوری عمل جاری رہے گا, لوگ خود اپنی قیادت کا انتخاب کریں گے, ووٹ کے ذریعے اور بیلٹ کے ذریعے ہی انتخابات میں تبدیلی آئے گی. اس پر مزید بات کریں گے ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.